21, 22, 23 रबीउल अव्वल पीर मंगल बुध के दिन सिर्फ 1 मिनट की ये सबसे ताकतवर तस्बीह आज हर तकदीर को बदल देगी। मगरिब से पहले पहले तुम्हारी हर हाजत पूरी हो जाएगी, क्योंकि ये तस्बीह आज के दिन की सबसे बड़ी तस्बीह है। इसलिए इस तस्बीह को पढ़ना कैसे है? इस तस्बीह के जरिए अल्लाह की गैबी मदद आती है। 21, 22, 23 रबीउल अव्वल पीर मंगल बुध के दिन ये तस्बीह पढ़कर हर शख्स अपने मुकद्दर को संवार सकता है, अपनी तकदीर को संवार सकता है। जिस घर में ये तस्बीह पढ़ी जाती है उस घर के बच्चे बच्चे का मुकद्दर संवर जाता है। उनकी तमाम हाजतें आज के दिन ही पूरी हो जाती हैं। जिनकी शादी का मसला है, जिनके कारोबार का मसला है, जिनके घर का मसला है, जिनको औलाद का मसला है, जिनको बीमारी का मसला है, दुनिया की कोई भी हाजत है, उसकी नीयत के साथ इस तस्बीह को पढ़ना है। फौरी तौर पर अल्लाह की गैबी मदद आ जाती है। 21, 22, 23 रबीउल अव्वल पीर मंगल बुध के दिन। नाजरीन, पीर के दिन के बारे में कौन नहीं जानता। हदीसे मुबारका में आया है कि पीर के दिन का जब आगाज होता है अल्लाह ताला जन्नत के तमाम दरवाजे खोल देता है। अल्लाह ताला ने आज जन्नत के दरवाजे खोल दिए हैं, आज उसकी रहमतों के दरवाजे खुले हैं। तो आज के दिन सिर्फ 11 बार आपने ये सबसे ताकतवर तस्बीह पढ़नी है। सबसे पहले आपने दरूदे पाक पढ़ना है। दरूदे पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, आप नमाज वाला दरूदे इब्राहिमी पढ़ लें तो सबसे बेहतर है। कहते हैं कि इस अमल की बदौलत जिसने ये अमल कर लिया, और ये वो अमल है जिसके जरिए लाखों लोग कामयाब होते हैं। इसके जरिए लोगों की किस्मतें संवरती हैं, फिर मुकद्दर संवरता है। कहते हैं कि फिर उस बंदे को मुंह मांगी मुरादें भी हासिल होती हैं, और फिर वो बंदा बिन मांगे भी हासिल करता रहता है। आज आप इस तस्बीह को चाहे फजर की नमाज के बाद, जोहर की नमाज के बाद, असर की नमाज के बाद, मगरिब की नमाज के बाद पढ़ लें। उसी दिन तमाम हाजतें पूरी हो जाती हैं। जो कोई मकरूज है तो ऐसी जगह से कर्जे की अदायगी का इंतजाम हो जाता है। देखें, बाज लोगों के जहन में आता है कि इतनी जल्दी कैसे हो सकता है। इतनी जल्दी ऐसे ही ये मुमकिन है कि अल्लाह की जात जो चाहे, जिसके लिए चाहे, जिस वक्त चाहे वो कर देता है, क्योंकि अल्लाह ताला की शान वराउल वरा है। वो बगैर माँ बाप के आदम को पैदा कर सकता है, वो बगैर बाप के हजरत ईसा को पैदा कर सकता है। वो अपने अंबिया, अपने नबियों की और अपने वलियों और रसूलों की दुआ पर मुर्दों को जिंदा फरमा देता है। ये उसकी शान है। जो इंसान की अकल में नहीं आती बात, वो मेरा रब कर देता है। इसलिए जो शख्स इस तस्बीह को पढ़ता है अल्लाह ताला फिर उसके पढ़ने की इतनी बरकतें दिखाता है, ऐसा करम होता है उस शख्स पर कि वो अपनी जागती आंखों से अपने सारे मामलात देख लेता है। जो तस्बीह मैं आपको बताने जा रही हूँ, इस तस्बीह से गैबी मदद भी मिलती है, इस तस्बीह से बख्शिश भी हो जाती है, इस तस्बीह से अल्लाह का फजल भी मिलता है। इसलिए आपने इस तरतीब के साथ नाजरीन के सबसे पहले आपने दरूदे पाक पढ़ना है। बेहतर है कोशिश करें दरूदे इब्राहिमी पढ़ें, क्योंकि जिसकी बरकतें इस कदर ज्यादा हैं कि अल्लाह ताला इस दरूदे पाक के जरिए अपने बंदों को खुशनुदी अता फरमाता है, अपने बंदों पर रहमतों का नज़ूल फरमाता है। इसलिए नाजरीन, आपने सबसे पहले दरूदे इब्राहिमी पढ़ना है, क्योंकि इसकी बरकत से अल्लाह तुम्हारे ऊपर रहमत नाजिल फरमाएगा, अल्लाह तुम्हारी खताओं को मुआफ फरमाएगा, तुम्हारे दिल को साफ कर देगा। इससे तुम्हारे दर्जात बुलंद होंगे। क़यामत के दिन नबी अलैहिस्सलाम के तुम सबसे ज्यादा करीब होगे अगर तुम हजूर की जात पर सबसे ज्यादा दरूदे पाक पढ़ने वाले होगे। तो ये दरूदे पाक पढ़कर जब अमल को किया जाता है तो दुआएं कबूल होती हैं, जिक्र इलाही है ये, इसलिए इसमें हमेशा मशगूल रहना चाहिए। अताअत मुस्तफ़ा है ये, इसलिए हजूर की जात पर हमेशा दरूदे पाक भेजते रहना चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि हमारी दुनिया संवर जाए और हमारी आखिरत भी संवर जाए तो ये वजीफा आप आज जरूर पढ़ लीजिएगा, क्योंकि इसकी बरकत से घर में रिस्क में बेहिसाब बरकतें आती हैं। घर से रिस्क
दौलत कभी खत्म नहीं होता, यहाँ तक कि जो बंदा इसको पढ़ता है वो जिस चीज का सोचता है एक तो होता है जुबान से मांगना, वो जिस चीज का सोचता है अल्लाह वो भी उसको अता कर देता है। इसलिए नाजरीन, इन मुबारक घड़ियों में अपने रब से इस तरह मांगना है कि सबसे पहले आपने अल्लाह ताला से बख्शिश का सवाल करना है। वो कैसे करना है? अब आपने पढ़ना है या गफूरू या गफूरू या गफूरू। इसका मतलब है ए बख्शने वाले। या गफूरू की बरकतें इस कदर ज्यादा हैं कि जब बंदा इसको पढ़ता है तंगी खत्म हो जाती है, बेहिसाब रिस्क आ जाता है। इसके पढ़ने से मजीद फायदे होते हैं कि अल्लाह ताला उस बंदे को अपने मकबूल बंदों में शामिल फरमा लेता है। और जो अल्लाह के मकबूल बंदों में शामिल होना चाहता है और जो अल्लाह का फजल और उसकी रहमत को हासिल करना चाहता है वो इस तरह इसको पढ़ेगा तो हर काम में आसानी पैदा हो जाएगी, क्योंकि इस इसमें मुबारक के जरिए अल्लाह उसकी तमाम खताओं को, तमाम गुनाहों को माफ फरमा देता है। तो आपने क्या पढ़ना है? या गफूरू या गफूरू, ए गुनाहों को माफ फरमाने वाले, ए बख्शने वाले। तो जो बंदा अल्लाह से अब बख्शिश मांगेगा, ये बड़ी मुख्तसर सी तस्बीह है। ये जितनी तस्बीहात बताऊंगी इन तमाम तस्बीहात को आप सिर्फ 1 मिनट में पढ़ सकते हैं, लेकिन इनकी तरतीब, इनका तरीका खास समझना हर एक के लिए जरूरी है। देखें, एक चीज समझाते हुए, बताते हुए टाइम लग सकता है, लेकिन पढ़ते हुए आपको चंद लम्हे लगेंगे। देखें, गफूर का मतलब होता है ढांपना, छुपाना, क्योंकि अल्लाह अपनी मखलूक के ऐबों और गुनाहों को अपनी रहमत में छुपा लेता है। उनकी नाफरमानियां, खताएं, गर्ज के हर किस्म की कोताही, बेअदबी को देखकर फौरन नहीं पकड़ता बल्कि ढील देता है। मगर जब इंसान को अपने गुनाहों का एहसास होता है, वो अल्लाह की बारगाह में आकर इस तरह माफी मांगता है तो अल्लाह ताला उसकी बुराइयों को माफ फरमा देता है और आखिरत में भी उसके गुनाहों से दरगुजर फरमाएगा कि ये गुनाह उसकी रहमत के आगे कुछ भी नहीं होते। उसकी रहमत बहुत बड़ी वसी है। जब किसी को तंग दस्ती हो, रिस्क के जराए महदूद हो जाएं, माल में रुकावटें पैदा हो जाएं, कारोबार तबाह हो जाएं, उसको चाहिए आज इस तस्बीह को पढ़ें और अल्लाह की बारगाह से अपने तमाम मसाइल का हल करवाएं। देखें, इस तस्बीह को पढ़ने के बाद जो दुआ मांगी जाती है वो हर हाल में अल्लाह कबूल फरमा लेता है। इस दुआ में आप जो भी मांगते हैं वो सब कुछ मिल जाता है। इसलिए नाजरीन, आपने इस तरतीब के साथ सिर्फ और सिर्फ इसकी मुख्तसर सी तादाद है जिसके बराबर आप इसको पढ़ेंगे और इसको सिर्फ आपने 11 बार पढ़ना है। आज के दिन इस तादाद में इस तस्बीह को पढ़ने से बख्शिश का जरिया बन जाता है। इसलिए इसी तरतीब के साथ जब कोई बंदा पढ़ता है तो अल्लाह की रहमतों का नज़ूल होता है। इसलिए जो अपने लिए अल्लाह की रहमतें हासिल करना चाहता है, अल्लाह के खजाने हासिल करना चाहता है, उसका करम मांगना चाहता है, वो इस तरह पढ़े, इसकी हर मुश्किल हल हो जाती है। इसी तरह जो लोग बहुत परेशान हैं, जिंदगी में ठोकरें खा रहे हैं, जिनके रिस्क में कमी दिन ब दिन होती जा रही है, रिस्क में इजाफा नहीं हो रहा, तो वो इस तस्बीह के बाद दूसरी चीज जो पढ़ेंगे इसका मतलब है ए नरमी करने वाले, अल्लाह तुम्हारे ऊपर नरमी फरमाएगा, वो नरमी कर देगा, क्योंकि अल्लाह ताला की जात अपने बंदों पर बहुत मेहरबानी फरमाता है। वो उनके साथ नरमी से पेश आता है। उसके लुत्फो करम का क्या कहना। उसने औलिया को वलायत से सरफराज किया, अंबिया को नबुवत अता की, अहले तकवा को बसीरत अता फरमाई, यानी जो जिसके काबिल था उसे उसी किस्म की रहमत से नवाज दिया। इसके अलावा लतीफ का मतलब इतनी बारीक चीज होती है जो महसूस तो की जा सके लेकिन पकड़ी ना जा सके। इसलिए इस मानों के लिहाज से भी अल्लाह लतीफ है, क्योंकि वो आँख से नजर नहीं आता, ना हाथ से छुआ जाता है। जैसे फूल की खुशबू महसूस तो होती है लेकिन पकड़ी नहीं जा सकती, जिस्म का सांस महसूस तो किया जा सकता है लेकिन देखा नहीं जाता, ना ही हाथ से छुआ जाता है। इसलिए अल्लाह ताला इतना लतीफ है। उस
اس کی نہ حد ہے نہ انتہا ہے، نہ ہی ہماری عقل اس کا ادراک کر سکتی ہے، مگر جو اسے اس طرح پکارتا ہے وہ اپنی لطافت کے راز کو عیاں کر دیتا ہے۔ کوئی بھی کسی قسم کی حاجت ہے، بیماری ہے، شفا مل جاتی ہے، مقروضوں کو نجات مل جاتی ہے، اور اسی طرح بے روزگاروں کو روزگار مل جاتا ہے، بے گھروں کو گھر مل جاتا ہے، بے ایمانوں کو ایمان کی دولت مل جاتی ہے، بدبختوں کو خوش نصیبی مل جاتی ہے۔ اس لیے جو کوئی مانگتا ہے اور وہ تمہارے نزدیک ناممکن ہے، لیکن اللہ کے نزدیک کوئی چیز ناممکن نہیں ہے، ہر ایک چیز ممکن ہے۔ اس نے فقط فرمانا ہے کن ہو جا، وہ چیز تمہارے لیے ہو جاتی ہے، وہ سب کچھ تمہارے لیے ہو جاتا ہے۔ اس لیے اب آپ نے اللہ تعالیٰ کو اس طرح پکارنا ہے کہ وہ اپنے لطف و کرم کے سارے دروازے کھول دے۔ اپنے تمام مسائل کے لیے اس کو پڑھیں گے تو تمام مسائل حل ہو جائیں گے انشاءاللہ، دین اور دنیا کی تمام حاجتیں پوری ہوں گی۔ اس عمل کو جس نے کر لیا آج کامیاب ہو گیا۔ اس لیے آپ نے اس ترتیب کے ساتھ اس کو پڑھنا ہے تاکہ زندگی میں بہاریں آئیں۔ آپ مفلسی اور بے روزگاری سے پریشان ہیں، لا علاج بیماری میں مبتلا ہیں، گھر میں امن نہیں ہے، گھر میں لڑائی جھگڑے ہیں، تو بس آج آپ پڑھ لیں یا لطیفو یا لطیفو یا لطیفو، اے لطف و کرم کرنے والی ذات بس ہمارے اوپر بھی لطف و کرم کر دے، ہمارے گھر کے اوپر لطف و کرم کی بارش فرما دے، یا لطیفو یا لطیفو یا لطیفو، اے لطف و کرم کرنے والے، اے نرمی کرنے والے۔ بس اس طرح جب آج پکارا جائے گا بخشش مانگنے کے بعد، پھر جب اس طرح آپ اس سے مانگیں گے تو وہ اتنا عطا کرتا ہے کہ بندہ حیران رہ جاتا ہے، کیونکہ وہ ہر چیز سے باخبر ہے، کوئی چیز اس سے چھپی نہیں ہے، وہ غیب کی تمام خبروں کو جانتا ہے، وہ دنیا اور آخرت کے ذرے ذرے سے حال سے باخبر ہے۔ اس لیے اس کی بارگاہ میں آج حاضر ہو جائیں، اس کی بارگاہ سے مانگ لیں، صبح سے لے کر شام تک، فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء، پانچوں نمازوں میں کسی نماز کے بعد اس تسبیح کو پڑھ لیں۔ عصر کے بعد بھی پڑھیں گے تو مغرب سے پہلے پہلے دعائیں قبول ہو جاتی ہیں، ظہر کے بعد بھی پڑھیں گے تو عصر سے پہلے، مغرب کے بعد پڑھیں تو عشاء سے پہلے، عشاء کے بعد پڑھیں تو فجر سے پہلے، بیڑا پار ہو جاتا ہے۔ اس لیے وقت کو ضائع نہ کیجیے گا۔ اس اسم مبارک کو، اس تسبیح کو آپ نے 21 بار پڑھنا ہے۔ جو چیز پہلے بتائی ہے اس کو پہلے پڑھنا ہے، جو بعد میں بتائی اس کو بعد میں پڑھنا ہے۔ پہلی چیز پڑھیں تو آپ نے اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ اللہ کی بارگاہ سے بخشش مانگ رہا ہوں، انشاءاللہ جو بات دل میں آئے گی اللہ تعالیٰ کیونکہ ہر ایک بات کے متعلق جانتا ہے، اس لیے اس کی بارگاہ میں جب آپ مانگتے ہیں تو وہ ضرور عطا کرنے والا ہے۔ دیکھیں درگزر فرمانے والا ہے اور تغیر اور تبدیلی نہیں آتی اس کے مزاج میں، کیونکہ وہ غضب میں قابو سے باہر نہیں ہوتا۔ وہ انسانوں کو اپنے احکام کی نافرمانی کرتے ہوئے دیکھے فوراً مواخذہ نہیں کرتا، اس لیے اس نے ہمیں ڈھیل دے رکھی ہے اور ہم اس کی بارگاہ میں فوراً حاضر ہو جائیں تاکہ ہم اس کی بارگاہ میں اپنی بخشش کروا سکیں، اور کامیابی اسی میں ہے کہ ہم اس کے ہو جائیں، اور جو بندہ اس کا ہو جاتا ہے تو پھر رب اس کا ہو جاتا ہے۔ بات مختصر یہی ہے کہ اللہ نے انسان کے اندر شر کی 2 طاقتیں رکھی ہیں، ایک نفس ہے، ایک اندرونی دشمن ہے، ایک اس کا بیرونی دشمن ہے، ایک شیطان ہے، ایک نفس ہے۔ یہ دونوں طاقتیں انسان کو گناہ کی طرف لے جاتی ہیں۔ سارے اعمال کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے بخشش طلب کر لیں، دعاؤں کی قبولیت ہو جائے، تو یہ وہ چیز ہے جس کے ذریعے دعاؤں کی قبولیت فوراً ہوتی ہے۔ اسی ترتیب کے ساتھ ناظرین جب آپ مانگتے ہیں تو اسی طرح اللہ تعالیٰ عطا کر دیتا ہے جیسے بندہ اس کی بارگاہ سے مانگتا ہے۔ اس لیے اس کی بارگاہ میں جب کوئی بندہ اس طرح حاضر ہوتا ہے تو وہ اپنے بندوں کو کبھی بھی محروم نہیں کرتا، وہ اپنے بندوں کی دعاؤں کو قبول فرماتا ہے۔ اس لیے اگر دعاؤں کی قبولیت چاہتے ہو تو پھر آپ اس 1 منٹ کی تسبیح کو پڑھیں،
اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ اب اس سے اسباب کو مانگنا ہے، اب اس سے اسباب کو طلب کرنا ہے۔ وہ اسباب کیا ہیں؟ آپ اس کی بارگاہ میں جب اس طرح مانگتے ہیں تو ناظرین، یہ جو میں آپ کو بتا رہی ہوں یہ حدیث مبارکہ میں آئی ہے، حدیث مبارکہ میں یہ ذکر ہے۔ اس لیے ناظرین، جو چیز حدیث مبارکہ میں ہے جب کوئی اس کو پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ بہترین اسباب پیدا فرمانے والا ہے۔ اس لیے آپ جب اس کو پڑھیں گے انشاءاللہ اس کی برکتیں آپ کو ملیں گی، اور ایسی برکتیں ملیں گی کہ آپ کی زندگی روشن ہو جائے گی، کہ آپ کی زندگی منور ہوگی، آپ کی زندگی کے تمام مسائل حل ہوں گے، آپ کی زندگی میں وہ رونقیں آئیں گی۔ اب اللہ تعالیٰ سے آپ نے اسباب مانگنے ہیں۔ وہ کیسے؟ یہ تسبیح اتنی زیادہ طاقتور ہے جو جادو سے بھی زیادہ تیزی کے ساتھ اثر دکھاتی ہے۔ وہ کیا ہے؟ یا مسبب الاسباب، یا مسبب الاسباب، اے اسباب کے پیدا کرنے والے، میں کمزور ہوں، تو میرے لیے اسباب پیدا فرما۔ پھر اللہ ایسے اسباب پیدا فرماتا ہے کہ بندہ حیران رہ جاتا ہے۔ تو آپ نے یہ الفاظ پڑھنے ہیں جو بڑے مبارک الفاظ ہیں، جو بڑے قسمت والوں کو نصیب ہوتے ہیں۔ آپ نے ناظرین ان کو صرف اور صرف 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے جو چیز پڑھنی ہے، دیکھیں یہ پورا عمل اگر آپ کر لیتے ہیں تو یقین جانیں وہ چیزیں آپ کو نصیب ہوں گی، اور جو آپ کی حاجت ہے اللہ تعالیٰ وہ آپ کی پوری فرمائے گا۔ اب آپ نے یہ الفاظ جو بہت مختصر سی تعداد میں ہیں ان کو پڑھنا ہے۔ اب یہ ساری چیزیں اگر آپ ملائیں گے تو آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا کہ یہ جو چیز آپ پڑھ رہے ہیں یہ کتنے منٹ کا وظیفہ ہے، کتنے منٹ اس کو کرتے ہوئے لگیں گے۔ تو 7 بار یہ پڑھنے کے بعد اب آپ نے سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ اللہ کے حبیب فرماتے ہیں کہ جس بندے نے اللہ کو راضی کر لیا وہ رب کعبہ سے جو بھی مانگتا ہے اللہ 70 گنا زیادہ عطا فرماتا ہے۔ سورہ کوثر کو پڑھتے ہوئے اگر کوئی بندہ کرائے کے مکان میں رہتا ہے، گھر مانگے گا تو اللہ اپنا ذاتی مکان عطا فرمائے گا۔ اگر کوئی بے اولاد ہے، اولاد مانگے گا تو اللہ بیٹے عطا فرمائے گا۔ اگر کوئی مقروض ہے، قرض سے نجات چاہتا ہے، اللہ قرض سے نجات عطا فرمائے گا۔ اگر کوئی بیٹی کے رشتے کے لیے پریشان ہے تو اللہ بہترین رشتوں کے اسباب پیدا فرمائے گا۔ آج سورہ کوثر کا جو خاص وظیفہ میں آپ کو بتا رہی ہوں یہ 21، 22، 23 ربیع الاول پیر منگل بدھ کے دن کا وہ خاص عمل ہے جسے کرنا ہر کسی کے نصیب میں نہیں آتا، اور جس کے نصیب میں آ جاتا ہے وہ سمجھے کہ اللہ نے اس کے لیے رزق اور دولت کے دروازے کھول دیے، کامیابی کے دروازے کھول دیے، راحت کے، سکون کے، اطمینان کے دروازے کھول دیے۔ اس لیے اس عمل کو مت چھوڑنا۔ دنیا کے تمام کام چھوڑ کر آپ کو جب جہاں جیسے وقت مل جائے اس عمل کو لازمی کر لینا۔ آپ نے سورہ کوثر کو کس طریقے سے پڑھنا ہے توجہ کے ساتھ سن لیں اور سمجھ لیں۔ آپ نے سورہ کوثر کو صرف اور صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ سورہ کوثر پڑھتے ہوئے جس حاجت کی نیت کر کے بیٹھو گے وہ حاجت مصلی چھوڑنے سے پہلے پوری ہو جائے گی۔ آپ نے سورہ کوثر کو بسم اللہ کے ساتھ پڑھنا ہے۔ سورہ کوثر پڑھتے ہوئے اپنی حاجتوں کو کاغذ پر لکھ کر بیٹھنا تاکہ آپ وظیفہ پڑھتے ہوئے اپنی مرادوں، اپنی حاجتوں، اپنی خواہشوں کے بارے میں بھول نہ جائیں۔ ناظرین یہ اتنا طاقتور وظیفہ ہے کہ یہ سال میں صرف 1 بار کیا جاتا ہے۔ اب آپ نے 3 بار سورہ کوثر پڑھنے کے بعد آخری نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، اب آپ نے سورہ کوثر پڑھنے کے بعد اللہ کے یہ 2 صفاتی نام یا غنیوں یا ربانہ کو پڑھنا ہے۔ اس کے معنی ہے اے میرے رب غنی فرما دے، یا ربانہ یا غنیوں کو ملا کر پڑھنا ہے، یا ربانہ یا غنیوں 1 بار ہو گیا، یا ربانہ یا غنیوں 2 بار ہو گیا، یا ربانہ یا غنیوں 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ یا ربانہ یا غنیوں کو پڑھتے جائیں۔ اللہ والے فرماتے ہیں کہ جب آپ یا ربانہ پڑھتے ہیں اللہ کو پکارتے ہیں کہ اے میرے رب، عرش الہی پر بیٹھا رب راضی ہو جاتا ہے، اور جب یا ربانہ کے ساتھ یا غنیوں کو پڑھتے
پڑھتے ہیں کہ اے میرے رب غنی فرما دے، اے غنی کر دینے والے رب۔ اللہ پھر آپ پر رزق اور دولت کے 300 دروازے کھول دیتا ہے۔ اللہ آپ پر رحمت کا سایہ کر دیتا ہے۔ اللہ آپ کو اپنی حفاظت میں لے لیتا ہے، اور جو انسان اللہ کی حفاظت میں آ جاتا ہے وہ دنیا میں بھی کامیاب ہو جاتا ہے، آخرت میں بھی کامیاب ہو جاتا ہے۔ جب اللہ آپ کی حفاظت فرماتا ہے پھر دنیا کی کوئی طاقت آپ کے خلاف نہیں جا سکتی، پھر دنیا کی کوئی طاقت آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ آپ یا ربنا یا غنیوں کو اپنے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ توجہ دھیان اور خلوص نیت کے ساتھ پڑھنا ہے۔ آپ نے یا ربنا یا غنیوں کو صرف 11 بار پڑھنا ہے، اور 11 بار اس محبت کے ساتھ پڑھنا ہے کہ آپ اللہ کی طرف صدائیں لگا رہے ہیں۔ آپ نے آسمان کی طرف منہ کرتے ہوئے یا ربنا یا غنیوں کو پڑھنا ہے۔ اللہ والے فرماتے ہیں کہ یا ربنا یا غنیوں سے اللہ حضرت عثمان غنی کی طرح آپ کو غنی کر دے گا۔ ناظرین، یہ موقع بار بار نہیں آئے گا۔ آج قبولیت کی گھڑیاں ہیں۔ آج رب کعبہ سے مانگنے کا وقت ہے، خزانے لوٹنے کا وقت ہے۔ آج جس کو جو چاہیے مانگتے جاؤ، آج جو مانگو گے مل جائے گا۔ اب 11 بار یا ربنا یا غنیوں کو پڑھنے کے بعد آخری نمبر پر آپ نے استغفر اللہ کو پڑھنا ہے۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ کو آپ نے صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ 11 بار استغفر اللہ پڑھ کر آپ کا وظیفہ مکمل ہو چکا۔ اب آخر میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھیے گا جتنا آپ نے اس عمل کے شروع میں پڑھا۔ حصول برکت کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹس میں ضرور لکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔